गल दी गले असां अगे प्रीत लगाई तू मैं हरफ निशान न आ जदों दिती नीम गवाई अजवी सानू पे दिस दे बेले बूटे का मेरी अली रलतायूं बैठे जदा सिख अल्लाह ताला ने हजारों अक़साम के अशजार और पौधे पैदा किए हैं और उनको पत्तों, फूलों और फलों से सजाया है। इनमें ऐसे पौधे और अशजार भी हैं जिनके फूल खुश रंग होते हैं और खुशबूदार होते हैं, और ऐसे भी हैं जिनके फूल बेरंग होते हैं और फल भी उनका बेजायका होता है और किसी नश्वर के काम नहीं आता। ऐसे अशजार भी हैं जो सायादार भी होते हैं, उनकी लकड़ी भी काम आती है, और ऐसे अशजार भी हैं जो बेसाया भी होते हैं और उनकी लकड़ी किसी काम नहीं आती। इसी तरह इंसानों की भी बहुत सी किस्में हैं। ऐसे इंसान भी हैं जो खुशबूदार फूलों की तरह मोहब्बत की खुशबू से मामूर होते हैं और इंसानों की मोहब्बत का, इंसानों की नश्व और माँ का परताव होते हैं कि न तो किसी की दिल आजारी करते हैं और न किसी का दिल तोड़ते हैं, बल्कि हम तन इंसान की खिदमत इतनी अगली जिंदगी गुजर कर जाते हैं कि हमें पीछे आने वाली नस्ल के इंसान अपने खूबसूरत मिट नुकूस छोड़ जाते हैं। नबूवत रिसालत की हसनिया कादिया शाख पर खिला, जिन्होंने चंद रोजा जिंदगी इस अदा से गुजारी कि लोग ता क़यामत उन्हें याद भी करते रहेंगे और उनके अक़वाल व अफ़ाल से फैज़याब भी होते रहेंगे। इस मोहतरम हस्ती की विलादत यकम रमजान 1275 हिजरी 14 अप्रैल 1859 ईस्वी को गोरडा शरीफ जिला रावलपिंडी में हुई। आपका इसमें गिरामी सैयद पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह था और आपके वालिद साहब का नामी सैयद नजरुद्दीन शाह उर्फ अज्जी साहब रहमतुल्लाह अलैह था। आपका नसबनामा 26 वास्तों से गौसुल आज़म हजरत सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से मिलता है और 38 वास्तों से सैयदना हजरत अली शेर खुदा से जाकर मिलता है। मौजा गोरडा का वजीर मान जिसके इस मुबारक कमरे में हजरत पीर सैयद मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह जैसी हस्ती पैदा हुई और जिनके तशरीफ लाने की वजह से ये गोलड़ा से गोलड़ा शरीफ बन गया। हजरत पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की विलादत पर एक दिलचस्प वाक़या ये हुआ कि एक मजदूर जो कुछ अर्सा से खानकाह में ठहरा हुआ था वो इस घर की ड्योढ़ी पर आ गया और उसने नौ मौलूद की जियारत करने की जिद की। उस नौ मौलूद को उसके सामने लाया गया, उसने आपकी जियारत की और आपके हाथों और पांवों को बोसा दिया और चला गया और फिर ऐसा गायब हुआ कि उसके बाद किसी को नजर नहीं आया। पीर मेर अली शाह फरमाते हैं कि मैं अभी बच्चा ही था, छोटा ही था, तो मुझे आबादी से वहशत होने लगी। रात को जब मेरे घर वाले सारे सो जाते मैं चट्टू लेता और दरवाजे के साथ उल्टा रख कर उस पर खड़ा हो जाता और चिशनी उतार के चुपके से घर से बाहर चला जाता और सारी रात पहाड़ी नालों और खड्डों में गुजार देता। जब जरा बड़ा हुआ तो मुझे ऐसे महसूस होने लगा जैसे मेरे तन के अंदर आग भड़क रही है और उस आग की गर्मी और हिद्दत इतनी बढ़ जाती कि सख्त सर्दी की रातों में मैं यख बस्ता पानियों से नहाता तो फिर मुझे कुछ सुकून महसूस होता। ये वो छोटी सी मस्जिद है जिसमें आप कुरान शरीफ उर्दू और फारसी पढ़ने के लिए आया करते थे। आपकी उम्र इतनी छोटी थी कि आपको मुलज़िम अपने कंधों पर उठाकर लाता और उसी तरह वापस ले जाता। इस मदरसे में पढ़ने वाले तलबा का इम्तिहान रावलपिंडी में होता था। जब इम्तिहान हुआ तो गांव का चौकीदार जुम्मा आपको अपने कंध पर उठाकर रावलपिंडी ले गया। सबसे छोटा देखकर सबसे पहले मुम्तहिन ने आप पर ही सवाल किया। आपने उसका ऐसा सही जवाब दिया कि मुम्तहिन हैरान हो गया और उसने कहा कि जिस जमात का सबसे छोटा बच्चा इतना लायक और ज़हीन हो, यकीनन उस जमात को पढ़ाने वाला उस्ताद भी बहुत लायक और मेहनती होगा। और इसी रियाज से उसने सारे तलबा को पास कर दिया। अता करने वाले खालिक व मालिक ने
پیر میر علی شاہ صاحب کو ایسا تیز حافظہ اور ذہن رسا عطا فرمایا تھا کہ جیسے ہی انہوں نے قرآن پاک ختم کیا ویسے ہی وہ قرآن پاک کے حافظ بھی بن گئے۔ پھر بڑے پیر صاحب نے آپ کو صرف و ناب کی تعلیم دلوانے کے لیے موضع پکھلی ضلع ہزارہ کے مولوی غلام محی الدین صاحب کو مقرر فرمایا۔ آپ نے جب ان سے صرف و ناب کی تعلیم حاصل کر لی تو انہوں نے اجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے عرض کیا کہ صاحبزادے کو آپ مزید تعلیم دلوانے کے لیے کسی بڑی درسگاہ میں بھیج دیجیے گا۔ مولانا غلام محی الدین کی صاحب رائے کے مطابق حضرت پیر سید میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ گولڑا شریف سے حسن دال کے اس موضع میں تشریف لے آئے۔ اس موضع کا نام بھوئی ہے اور یہ گولڑا شریف سے قریباً 30 کلومیٹر دور ہے، اور یہاں پر اس وقت ایک بہت ہی مشہور درسگاہ تھی۔ یہی وہ مسجد اور درسگاہ ہے جس میں اس دور کے عالم اجل مولانا محمد شفیع قریشی درس دیا کرتے تھے۔ اس درسگاہ میں پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے داخلہ حاصل کیا اور یہاں پر نے رسائل منطق قطبی اور صرف و نحو کی تعلیم حاصل کی۔ 2.5 سال آپ یہاں پر پڑھتے رہے۔ اسی دوران ایک دفعہ اس درسگاہ کے طلباء اور گڑی افغانہ کے طلباء میں کسی دینی مسئلے پر بحث چھڑ گئی۔ شاہ صاحب قبلہ بھی اس مناظرے اور مباحثے کو سننے کے لیے تشریف لائے تھے، لیکن اپنی کم سنی کی وجہ سے الگ تھلگ بیٹھے ہوئے تھے۔ بظاہر گڑی افغانہ کے طلباء اس مناظرے کو جیت رہے تھے اور ان کا پلہ بھاری نظر آتا تھا کہ اچانک شاہ صاحب آگے تشریف لائے اور منطق کا ایک سوال کر دیا کہ تصدیق مرکب ہے یا بسیط۔ اس سوال کا جواب گڑی افغانہ والے کوئی نہ دے سکے تو آپ نے تابڑ توڑ حملے کیے، ایک اور سوال کیا، پھر ایک اور سوال کیا، لیکن وہ کسی سوال کا جواب نہ دے سکے اور شرمندہ ہو کر ہارنے کی صورت میں یہاں سے چلے گئے، اور یہ مناظرہ مباحثہ اس درسگاہ کے طلباء نے محض آپ کی بدولت جیت لیا۔ موضع بھوئی سے فارغ ہونے کے بعد آپ گولڑا شریف سے قریباً 100 میل دور علاقہ سون سکیسر ضلع خوشاب کے موضع انگا شریف میں تشریف لے گئے، جہاں اس زمانے کے بہت ہی بڑے اور جید عالم و فاضل حافظ سلطان محمود صاحب درس دیا کرتے تھے۔ انگا شریف 300 سالہ پرانی بستی ہے جسے ایک بزرگ سید شاہ بلاول نے آباد کیا تھا، اور جہاں پر حافظ سلطان محمود صاحب کا مشہور درس تھا۔ حافظ صاحب کے درس سے پہلے انگا شریف میں بہت سے علماء کرام اور صوفی اعظام تشریف لا چکے تھے۔ مشہور صوفی شاعر اور ولی اللہ حضرت سلطان پور رحمۃ اللہ علیہ کے آباء و اجداد بھی سب سے پہلے انگا شریف میں آ کر آباد ہوئے تھے۔ وہ زمانہ تھا جب ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے ذرائع آمد و رفت بڑے محدود تھے، اور بالخصوص پہاڑی علاقوں میں تو نہ ہونے کے برابر تھے۔ انگا کی وہ درسگاہ جس میں حافظ سلطان محمود صاحب درس دیا کرتے تھے اتنی مشہور اور اعلیٰ پائے کی تھی کہ حضرت پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ 100 میل کا سفر پیدل طے کر کے 1872 میں اس درسگاہ میں تشریف لائے اور 1875 تک یہاں سے تعلیم اور فیض حاصل کرتے رہے۔ اوراد و وظائف کے لیے یکسوئی اور تنہائی کی ضرورت ہوتی ہے، اسی لیے بزرگان دین نے اکثر مجاہدے اور ریاضت کے لیے تنہا جگہ تلاش کی۔ حضرت پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ بھی اس مقصد کے لیے درس دہرانے کے لیے اور اوراد و وظائف کے لیے اس جگہ پر تشریف لایا کرتے تھے، اور اس کے لیے انہوں نے ایک چھوٹی سی مسجد یہاں تعمیر کر لی تھی۔ پرانی ہونے کے ناطے وہ مسجد شہید ہو گئی اور اب اس مسجد کو نئے سرے سے تعمیر کیا۔ انگا شریف کی اس درسگاہ میں حافظ سلطان محمود صاحب اتنے بڑے عالم و فاضل تھے کہ دور دور سے 100 میل سے 200 میل سے چل کے طلباء ان کے پاس حاضر ہوتے، درس حاصل کرتے اور فیوز و برکات حاصل کرتے۔ جناب بدر الدین صاحب، یہ فرمائیے کہ حافظ سلطان محمود صاحب کے ساتھ آپ کا کیا رشتہ تھا؟ ہمارے پردادا تھے۔ اچھا، یہ فرمائیے کہ حافظ صاحب اور پیر میر علی شاہ صاحب یہ دونوں سیال شریف جایا کرتے تھے، تو وہ زمانہ تو تھا کہ راستے بڑے دشوار گزار تھے اور ان میں سفر بڑا مشکل تھا، ان کے ساتھ ان کے طلباء بھی ہوتے تھے، تو وہ کیسے جایا کرتے تھے اور کس طرح وہاں پہنچتے تھے؟ حافظ صاحب یہاں سے پیدل اپنا درس لے کے جاتے تھے، کتابیں ان کی کچروں پہ یا بیل پہ ہوتی تھیں، جہاں راستے میں وہ قیام کرتے وہاں اپنے طلباء کو درس دیتے تاکہ ان کا جو ناغ ہے وہ نہ ہو، اور اس طرح 2-3 دن جو بھی راستے میں آتے وہ سفر کرتے پیدل وہ اپنے سیال شریف پہنچ جاتے۔
اچھا سبحان اللہ. مطلب یہ تھا کہ وہ طلباء کا ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہتے تھے. اتنے ذمہ دار مدرس تھے کہ یہ چاہتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ طلباء کو علم دے دیا جائے تاکہ وہ آگے لوگوں میں اس کو پھیلا سکیں. اچھا یہ فرمائیں کہ جب شاہ صاحب یہاں سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد چلے گئے اور پھر کبھی واپس آتے تھے تو کیا ان کا وہی سلسلہ تھا یا اس میں کچھ فرق آ گیا تھا؟ حضور اعلیٰ جب اپنے مرکز میں بیٹھ کے تشریف لے آئے تو حافظ صاحب یہاں سے گئے ہوئے تھے تو واپس حافظ صاحب نے انہیں عرض کی کہ آپ انگا میں تشریف لے آئیں تو آپ نے قبول کی اور آپ ساتھ آئے. تو ایک راستے میں ایک جگہ ایسی ہے جہاں پہ حافظ صاحب چار شف جاتے ہوئے گھوڑی پر سوار ہوتے تھے اور شاہ صاحب اس کے آگے دوڑتے تھے. تو اس موقع پہ جب اس جگہ آئی تو حافظ صاحب نے فرمایا پیر صاحب کو یہ جگہ جو ہے اب آپ گھوڑے پہ سوار رہیں گے اور میں آپ کے آگے اتنا سفر جو ہے وہ پیدل دوڑوں گا تاکہ وہ جو طالب نظام آپ نے میرے آگے کیا تاکہ میں اس کی کمی کو پورا کر لوں. سبحان اللہ. مطلب یہ تھا کہ علم کی اتنی قدر و منزلت تھی کہ جب شاہ صاحب یہاں سے درس حاصل کرنے کے بعد تشریف لے گئے اور عالم بن گئے تو انہوں نے حافظ صاحب نے یہ سمجھا کہ اب ان کا احترام لازمی ہو گیا. یعنی شخصیت کا نہیں بلکہ اس علم کا جو شاہ صاحب کو حاصل ہوا تھا. کن فیکن تے کل دی گلے حضرت پیر سید میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ یکم رمضان 1275 ہجری مطابق 14 اپریل 1859 عیسوی کو اسلام آباد کے قریب گرڈا شریف میں پیدا ہوئے. آپ نے ابتدائی تعلیم گرڈا شریف میں ہی حاصل کی اور اس کے بعد مزید تعلیم حاصل کرنے کے لیے موضع انگا سونس کے سمیت شریف لے گئے. مختلف مقامات سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد حضرت پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ انگا شریف میں حافظ سلطان محمود صاحب کے درس میں داخل ہو گئے. حافظ سلطان محمود سلسلہ طریقت میں خواجہ شمس الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کے بیعت تھے. سیال شریف انگا سے قریباً 40 کوس کے فاصلے پر دریائے جیلم کے مشرقی کنارے پر واقع ہے. انگا سے 2 میل دور وہ بڑا قبرستان جس میں پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے استاد مشہور عالم حافظ سلطان محمود صاحب کا مزار واقع ہے. انگا شریف میں ایک ایسا شخص تھا جو قصیدہ غوثیہ کا عامل تھا اور اس کی وجہ سے اس کا بڑا اثر و رسوخ اور وجاہت تھی. لوگ اس کا احترام کرتے، جب وہ آتا تعظیماً کھڑے ہو جاتے، اس کے ہاتھ چومتے. ایک دن وہ شخص اسی مسجد میں آیا، سب لوگ تعظیماً کھڑے ہو گئے لیکن پیر میر علی شاہ صاحب نہ کھڑے ہوئے. وہ غصے میں آ گیا اور اس نے کہا لڑکے میں پڑھوں قصیدہ؟ آپ نے فرمایا کہ وہ تو میرے جد امجد تھے، میں تو ان کے جد امجد کو بھی جانتا ہوں. ان کا نور اس وقت موجود تھا جب ابھی کائنات میں کچھ بھی نہیں تھا. میرے نانا نے یہ فرمایا تھا کنت نبیًا و آدم بین الماء والطین، میں اس وقت نبی تھا جب آدم ابھی مٹی اور پانی میں تھا. تم قصیدہ پڑھو، میں قصیدے والے کو بلاتا ہوں. اس بات کا اس پر اتنا اثر ہوا کہ اس نے معذرت کی، معافی مانگی اور آئندہ کبھی ایسی حرکت کرنے کی جرت نہیں کی. عجبیوں پیاں دس دیاں سن ماہی والیاں تالیاں، عجبیوں پیاں دس دیاں سن ماہی والیاں تالیاں، نال خوشیاں رل مل جیتے، نال خوشیاں رل مل جیتے، راتاں کالیاں گالیاں، عجبیوں پیاں دس دیاں سن ماہی والیاں ٹالیاں. جے آکھاں تو دسدا نہیں تیرے دل پھر کون ہے،
کس دا میں دساں روپ کس دا میں دساں دیویں جو تم ہی دکھا لیا اجے دیو تیاں دس دیاں سن ماہی والیاں ٹالیاں دیکھ لو رج رج کے اکھیوں کچھ وسا نہیں گنگا دیکھ لو رج رج کے اکھیوں کچھ وسا نہیں گنگا پھر بھی پئیاں دیکھ سن پھر بھی پئیاں دیکھ سن کوئی خوش نصیباں والیاں اجے بیو پئیاں دس دیاں سن ماہی والیاں ٹالیاں میر ہے ساری علی دی شک نہ رہا ایک ذرا میر ہے ساری علی دی شک نہ رہا ایک ذرا تانیوں پیاں دس دیاں تیاں دس دیاں سن ماہی والیاں ٹالیاں اجے دیو تیاں دس دیاں سن ماہی والیاں ٹالیاں ماہی والیاں ٹالیاں پیر میرے علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کبھی کبھی لاہور تشریف لاتے اور کشمیر بازار میں محمد دین کے ہاں قیام کرتے آپ دن کو روزے سے ہوتے اور رات کو راوی کے کنارے اپنے خالق حقیقی کا ورد کرتے اور اس عبادت میں محو رہتے آپ کو کھانا دینے کے لیے خلیفہ نور الدین نان فروش اور قاضی فیض عالم وہاں جایا کرتے تھے اور کبھی کبھی حکیم فضل دین اور ان کے ساتھ ان کا بھتیجا شیر محمد بھی جایا کرتے تھے شیر محمد آپ کو پسند نہیں کرتا تھا اور اکثر اس کا چچا حکیم فضل دین اسے مجبور کر کے آپ کی خدمت میں بھیجا کرتا تھا ایک دن آپ نے اس پر توجہ فرمائی اور وہ بے اختیار ہونے لگا اس کے دل پر بہت زیادہ اثر ہوا بعد میں شیر محمد اسسٹنٹ پولیٹیکل ایجنٹ بن گیا ہمیشہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا کرتا تھا گولڈا شریف میں اس کی وفات ہوئی اور وہیں پہ اس کا مزار بنا پیر صاحب اپنے آپ کو اویسی بھی کہتے ہیں اور اس کی دو توضیحیں پیش کی جاتی ہیں پہلی یہ ہے کہ کوئی شخص ظاہری تعلیم حاصل کرنے کے بعد باطنی فیوز و برکات حاصل کرنے کے لیے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی توجہ حاصل کر لے اور پھر ان کی وساطت سے امام الاولیاء حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی توجہ حاصل کرے اور اس طرح یہ سلسلہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جائے اور دوسری توضیح اس طرح بیان کی جاتی ہے کہ جنگ احد میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک دانت شہید ہو گیا حضرت خواجہ اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خبر کو یمن میں سنا اور اپنے آپ کو مخاطب کر کے کہا کہ اویس کتنے دکھ کی بات ہے کتنا افسوس ہے کہ تیرے محبوب کا دانت تو شہید ہو جائے اور تیرے دانت سلامت ہوں آپ نے ایک پتھر لیا اور اپنا ایک دانت توڑ لیا اس کے بعد یہ سوچا کہ شاید یہ دانت نہ ہو اس کے ساتھ والا دانت ہو دوسرا توڑ دیا حتیٰ کہ سارے دانت توڑ دیے اور اس کا انعام آپ کو یہ ملا کہ حضور نے آخری وقت یہ وصیت فرمائی کہ میری وفات کے بعد میرا کرتا اویس کرنی کو پہنچا دیا جائے حافظ سلطان محمود صاحب سال میں کئی بار اپنے پیر و مرشد کی زیارت کے لیے سیال شریف تشریف لے جایا کرتے تھے اور پیر میرے علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ بھی ان کے ساتھ جاتے تھے خواجہ شمس الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ پیر میرے علی شاہ صاحب پر بہت شفقت فرمایا کرتے تھے پیر میرے علی شاہ سلسلہ چشتیہ میں انہی سے بیعت ہوئے
ویسے پیر میر علی شاہ صاحب سلسلہ چشتیہ قادریہ جدیہ میں اپنے خاندان سے بیعت تھے۔ حضرت ثانی سیالوی رحمۃ اللہ علیہ آپ پر بہت شفقت فرماتے تھے اور اتنی محبت فرماتے تھے کہ ایک دفعہ پیر صاحب اس شریف پر ناسازی طبع کی وجہ سے حاضری نہ دے سکے تو انہوں نے قوالوں سے یہ فرمائش کی کہ ہمیں یہ قوالی سنائیے کہ پیت کا وعدہ کر کے پیا نے پیت نبھانا چھوڑ دیا، میر نے اکھیں پھیر لیں دم دم کا آنا چھوڑ دیا۔ آپ نے حضرت پیر سیالوی شریف نے آپ کو خلقہ خلافت بھی عطا فرمایا تھا۔ مختلف جگہوں کی سیر و سیاحت کرنے کے بعد پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ گولڑا شریف تشریف لائے اور کچھ عرصہ وہاں قیام کرنے کے بعد آپ لاہور تشریف لے آئے اور بادشاہ مسجد کے حجرے میں اپنا قیام فرمایا۔ وہاں اپنے درس دینا شروع کیا۔ گولڑا شریف کے امام مسجد مولوی محمد اسماعیل، ضلع ہزارہ کے فقیر اللہ نور اور گجر خان کے مولوی فیض عالم آپ سے درس حاصل کرنے کے لیے لاہور شاہی مسجد میں چلے گئے۔ آپ وہاں پر اعلیٰ کتب کا درس دیا کرتے تھے۔ پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ اکثر دریا راوی کے کنارے جنگل میں یاد الہی میں مصروف رہتے۔ آپ سال میں 2 سفر کیا کرتے تھے، ایک سفر سیال شریف کا اور دوسرا سفر پاک پٹن شریف کا۔ آپ کے ارادت مندوں میں سے ایک ایسا عقیدت مند تھا جو آپ کے ساتھ محبت کی شدت میں مجذوب ہو گیا اور پاک پٹن شریف کی سیڑھیوں پر پڑا رہتا تھا۔ ایک دفعہ آپ ہجوم کے ساتھ جب وہاں تشریف لے گئے، اس نے آپ کو دیکھا، سر اٹھایا اور نہ جانے کیوں یہ کہا کہ پیر جی ہمارا اعتقاد آپ پر سے اٹھ گیا ہے۔ آپ نے اس کی طرف دیکھا، مسکرایا اور فرمایا کہ میاں دعا کرو اللہ نہ کرے کہ ہمارا اعتقاد تم پر سے اٹھ جائے۔ پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے سلوک کے مسئلے کو کتنے آسان الفاظ میں حل فرما دیا۔ وہ لقائے الہی کے حسن کے حقیقی جلوے کو اس طرح دیکھتے ہیں، فرماتے ہیں اے صورت ہے بے صورت تھیں، بے صورت ظاہر صورت تھیں، بے رنگ سے ایک مورت تھیں، وچ وحدت پھریاں جد کڑیاں۔ ملتان سے مظفر گڑھ اور مظفر گڑھ سے ڈیرہ غازی خان کی سیاحت کرتے ہوئے آپ اجمیر شریف تشریف لے گئے۔ وہاں پر ایک رات خواب میں آپ کو خواجہ ہند حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت ہوئی اور انہوں نے فرمایا کہ آپ پر منبع ولایت کی مہر لگ چکی ہے، آپ واپس گولڑا شریف تشریف لے جائیں۔ آپ نے ان کے حکم کی تعمیل کی اور فوراً گولڑا شریف واپس آ گئے۔ کن فیکن تے کل دی گلے اساں اگے پیت لگائی، تو میں حرف نشان نہ آہا جدوں دتی میم گوائی، اج وی سانوں سید غلام معین الدین شاہ صاحب بڑے لالا جی اور حضرت شاہ عبدالحق شاہ صاحب چھوٹے لالا جی، اب دونوں حضرات حضرت باؤ جی رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے اور حضرت پیر سید میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے ہیں۔ لالا جی آپ سے گزارش یہ ہے کہ ہم نے کتابوں میں پڑھا اور دور سے سنا حضرت سید پیر میر علی شاہ صاحب کے متعلق اور حضرت باؤ جی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں، لیکن آپ ان کے گھر کے افراد ہیں، ان کا خون ہے، آپ ان کے قریب رہے ہیں، آپ بہت کچھ جانتے ہیں، آپ کچھ ان کی زندگی پر، ان کے حالات پر، ان کے فرمان پر روشنی ڈالیں۔ حضرت کا زمانہ جو تھا وہ وقت وہ تھا جب ہم اس وقت چھوٹے تھے اور مسجد میں پڑھا کرتے تھے۔ صرف یاد نہیں ہے کہ آپ جب مسجد میں تشریف لے جاتے تھے نماز کے واسطے تو میں بعض دفعہ پیچھے چلتا تھا نماز پڑھتا تھا، اور ہمیشہ باقی جو آپ کی شان وغیرہ کیا ہے یا کسی اس متعلق تو میں کچھ عرض نہیں کر سکتا، کیونکہ
क्योंकि वो जो खुद इस काबिल हो, जो समझता हो, किसी चीज को जानने वाला हो, वो भी उस पाइक हो, वो गुस्सा वो बयान कर सकता है कि ये चीज ऐसी है। मैं ना आलिम हूँ ना दूसरा किसी किस्म की चीज है। अच्छा, ये फरमाएं कि आप हर रोज उनकी खिदमत में हाजिर होते थे? हमारे वालिद साहब ने हमें फरमाया था कि हर रोजाना तुम दोनों हजरत की खिदमत में हाजिर रहा करो और जाकर सलाम किया करो। तो हम असर की नमाज के बाद दोनों आपकी खिदमत में हाजिर हुआ करते थे। उस्ताद महबूब आलिम साहब जो पास आते थे वो अर्ज करते थे कि पंजाबी जुबान के निक्के आए हैं, तो ये फिर आप हाथ उठाते थे, वो उठाते थे तो वो हम सिर आगे तो मेरे सिर पर भी भाई के सिर पर याद आप फेरते थे, तो उसके बाद फिर हम चले आते थे। अच्छा, दस्तूर ये है जी कि जो साहबजादगान होते हैं, सजादगान, वो किसी न किसी की बैत होते हैं, तो आप भी किसी की बैत तो बैत वास्ते कुछ अर्सा गुजर गया तो हमारे वालिद साहब ने हमें फरमाया कि तुम जाकर हजरत में बैत जो अर्ज करो, वहां से बैत कर लो। तो आज हम ऊपर आए, फिर उसके बाद ये उस्ताद मौलवी साहब आलम जो उनकी खिदमत में अर्ज किया तो आपने हुजूर की खिदमत में अर्ज किया, तो फिर आपने हमने बैत किया और ये फरमाया कि हर नमाज के बाद 10 दफा दुरूद शरीफ, 10 दफा कलमा शरीफ पढ़ा करो और बाकायदा 5-6 नमाजें बर वक्त पूरी अदा किया करो और खुदा रसूल के अहकाम पर चलने की तौफीक सोचते। ये तो उन्होंने आपको अमाल शरिया के बारे में फरमाया, कुछ हुकूकुल इबाद के बारे में भी फरमाया होगा? वो वैसे हमारे वालिद साहब हमेशा फरमाया करते थे कि खिदमत खल्क जो है ये सबसे आग चीज है। तो आप शेर भी पढ़ा करते थे, तरीकत बजुज खिदमत खल्क नेस्त, तस्बीह हो सज्जादा हो दल्क नेस्त। ये जो तरीकत जो रास्ता खुदा का रास्ता है, ये तस्वीर हाथ में लेके फिरना और जुब्बे पाल लेना, दस्तारे बांधना, ये नहीं। लाला जी, आप बहावलपुर में पढ़ते थे, वहाँ भी आपको कुछ खतूत के जरिए उन्होंने फरमाया था? वहाँ पढ़ते थे हम, हजरत शेख जामिया गुलाम मोहम्मद साहब गोटवी, शेख जामिया बासिया वहाँ पढ़ते थे। हम सन 38 में गए और 44 में वापस आए, 40 में वापस आए। दोनों भाई वहाँ पढ़ते थे, तो हजरत खत वहाँ जाया करते थे। उसमें भी आप ये सब अपने को बिताना और तकब्बुर वगैरह इन चीजों से दूर रखना और एक आजिज़ होकर रहना, और ये उसमें सब तकीयों जो इल्म के वास्ते कि पढ़ो, ये सब चीज से पढ़ना जो है ये सबसे अलग चीज है, पढ़ो, इसको जरूर पढ़ना है। और फरमाया करते कि अपने आप को अहदुम मिनन नास समझ कर रहना, कोई इसी ना कि मैं ऐसा हूँ, मैं बड़ा हूँ, ये होना, इस बुराई से दूर रहना बिल्कुल, और रहना सही है। मैं छोटा लाला जी की खिदमत में गुजारिश करूंगा कि वो भी कुछ आप अपने अवाइदात के बारे में फरमाएं। पहले तो घोड़े पर जाया करते थे, सबके बाद रात को देख से आया करते थे। जब तबीयत कमजोर हो गई है उस वक्त फिर वो एक 7 सीटर कार है, उस पर आप असर के बाद जाया करते थे, शाम के बाद वापस आ जाते थे। तो उस वक्त मेरी उम्र छोटी थी, तकरीबन 8-9 सालों का होऊंगा, तो मैं भी पीछे बैठ जाया करता। रास्ते में मैंने बातें ज्यादा करनी शुरू कर दी, तो आप आगे बैठे हुए थे, आपने कहा क्या गलना बहु नहीं करी ना, गलना जरा बहु करे उसका लोग आने चला हो गए, गलना थोड़ी करी ना, ये आपने फरमाया। तो मैं खामोश हो गया, कोई बात मैंने नहीं। फिर कुछ देर के बाद आपको ख्याल है कि इसको मैंने ये कहा है कि ये तो जो खामोश हो गया, बात नहीं कर रहा है, तो फिर आपने मुझे पीछे मुंह करके कहा कि मैंने क्या 1307 हिजरी में पीर मेरे अली शाह रहमतुल्लाह अलैह हज की अदायगी के लिए हरमैन शरीफैन तशरीफ ले गए। उस वक्त वहां पर तुर्की के खलीफा सुल्तान अब्दुल हमीद भी मौजूद थे। उन्होंने हजरत की शोहरत सुनी, मुलाकात के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुए। जब आपकी शख्सियत और इल्म देखा तो इतने मुतासिर हुए कि वहीं पर यह हुक्म जारी कर दिया कि आज के बाद मेरा फतवा नहीं चलेगा, बल्कि पीर मेरे अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का फतवा चलेगा। ये वो दौर था जब वहाँ मौलाना रहमत अली करनवी और हाजी इमदादुल्लाह मक्की भी मौजूद थे, और हाजी इमदादुल्लाह वहाँ पर मसनवी मौलाना रूम पढ़ाया करते थे। एक दिन उस दरसगाह के एक तालिब इल्म ने मौलाना इमदादुल्लाह महाजिर मक्की से मौलाना रूम के एक शेर के बारे में पूछा। उसने ये कहा कि मौलाना ने ये शेर लिखा है, हर कसे के दूर मांद
از اصل خیش باز جوید روزگارے وصل خیش، کہ جو شخص اپنے اصل سے دور ہوتا ہے وہ اپنے اصل کے ساتھ وصل کے وقت کی تلاش میں رہتا ہے۔ اس نے یہ کہا کہ مولانا تو وحدت الوجود کے قائل تھے، وہاں تو دوئی کا تصور ہی نہیں تھا، پھر وصل کی تمنا چھ معنی دارت۔ اپنی اس بات کو ثابت کرنے کے لیے آپ نے مچھلی کی مثال پیش کی۔ آپ فرماتے ہیں کہ مچھلی پانی میں تڑپتی رہتی ہے، معلوم ہوتا ہے کہ اپنے مقصود و مطلوب کی تلاش میں ہے اور یہ سمجھ نہیں آتی کہ اس کا مطلوب و مقصود کہاں ہے، لیکن جب وہ کنارے پر آ کر تڑپتی ہے اور کنارے سے باہر چلی جاتی ہے اس وقت اسے پتہ چلتا ہے کہ میں غلط تڑپتی رہی، میں تو اپنے مقصود کے پاس تھی، میں تو اپنے مطلوب کی گود میں تھی۔ پھر اسے سمجھ آتی ہے کہ میں 2 سے 1 تھی، اب 1 سے 2 ہو گئی ہوں۔ تو وحدت الوجود کا مسئلہ آپ نے اسی طرح ثابت کیا کہ وحدت الوجود وہ ہے جو 2 سے 1 ہو جائے۔ انگا سے فارغ التحصیل ہونے کے بعد حضرت پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ حضرت احمد حسن کانپوری کی خدمت میں کانپور چلے گئے۔ اتفاق یہ ہے کہ اس وقت حضرت احمد حسن محدث روانگی حج کے لیے تیار تھے۔ انہوں نے آپ سے یہ کہا کہ آپ علی گڑھ تشریف لے جائیں۔ حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ علی گڑھ تشریف لے گئے اور مولانا لطف اللہ سے درس حاصل کرنا شروع کر دیا۔ بہت دیر کے بعد جب آپ پاک پٹن تشریف لے گئے تو وہاں آپ کی ملاقات مولانا احمد حسن محدث کانپوری سے ہوئی۔ آپ کے بیٹے حضرت قبلہ باؤ جی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے زندگی میں کسی معمر بزرگ کو ایسا جاذب نظر اور نورانی شکل و شباہت کا نہیں دیکھا جیسے مولانا احمد حسن محدث کانپوری تھے۔ مولانا لطف اللہ مفتی عنایت احمد کے شاگرد رشید تھے جو مولانا بزرگ علی گڑھی اور شاہ محمد اسحاق دیلوی کے شاگرد رشید تھے۔ شاہ محمد اسحاق دیلوی شاہ عبدالعزیز دیلوی کے نواسے اور جانشین تھے۔ علی گڑھ میں پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے 2.5 سال میں تعلیم حاصل کی اور وہاں سے اجازت نامہ سیاہ ستہ کی سند حاصل کی۔ مولانا لطف اللہ نے آپ کو ان الفاظ میں سند عطا کی کہ میں برادر عزیز مولوی فاضل محمد میر علی شاہ کو اس طرح سند عطا کرتا ہوں جس طرح مجھے مولانا آل احمد بن محمد امام بن نعمت اللہ پھلواری بہاری نے عطا کی تھی۔ وہاں سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد آپ سہارنپور میں مولانا احمد علی کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ حسن ابدال میں 1295 ہجری 1871 عیسوی میں آپ کے والد محترم پیر نظر شاہ گیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کے شیخ طریقت اس وقت باقاعدہ حیات تھے۔ آپ نے ان کے زیر سایہ درس و تدریس کا سلسلہ شروع کیا اور اسی سال آپ کے ننہال سید چراغ علی شاہ کے دختر نیک اختر سے مقام حسن ابدال آپ کی شادی خانہ آبادی ہو گئی۔ آپ اکثر یہاں پر چلہ کشی کے لیے بھی تشریف لاتے تھے۔ حسن ابدال کے جناب ملک ضیاء الدین صاحب جن کو یہ شرف حاصل ہے کہ ان کے اس گھر میں اس کمرے میں حضرت پیر میر علی شاہ صاحب تشریف لایا کرتے تھے اور اقامت پذیر ہوتے تھے۔ ملک صاحب حضرت صاحب یہاں تشریف لایا کرتے تھے، جی آپ ان کے تشریف لانے کا کوئی واقعہ بیان فرمائیں۔ آپ سیال شریف سے واپسی پر تشریف لایا کرتے تھے تو ایک رات کے لیے یہاں تشریف فرمانے والد صاحب کے مہینے جاتے اس وقت تو واقعہ تو میرے علم میں تو جو میں نے بتایا ہے کہ ایک آدمی آیا وہاں بیٹھ گیا جوتیوں میں تو اس کو آپ نے فرمایا میرے پاس آگے ہو بیٹھ، تو وہاں سے کھڑا ہو کر ہاتھ باندھ کر کہتے ہیں غریب نواز میں یہاں ٹھیک ہوں۔ دوبارہ پھر آپ نے فرمایا تو پھر بھی وہ کہتے ہیں غریب نواز میں یہاں ٹھیک ہوں۔ تیسری دفعہ فرمایا، تیسری دفعہ بھی اس نے یہی عرض کی تو آپ فرمائے کہ ایسے لوگوں کو خدا کیوں نہ بخشے جو جوتیوں میں بھی بہ کر فخر محسوس کریں۔ سبحان اللہ۔ صاحب بہت بہت شکریہ، آپ کی بڑی سعادت ہے اور بڑی قسمت ہے کہ ایسے بزرگ آپ کے گھر میں آیا کرتے تھے اور تشریف رکھتے تھے۔ ان کا اپنا گھر تھا جی، ان کی کرمازی تھی، مہربانی فرمایا کر ہمیشہ مہربانی فرمایا کرتے تھے۔ پنجہ صاحب کے مشرقی جانب چھوٹی مسجد کے ساتھ ملحقہ چلہ آگاہ یوں ہی چلہ گاہ ہے جہاں پر حضرت پیر میر علی شاہ صاحب اکثر اوقات اس تنگ و تاریخ حجرے کے اندر
चिल्ला फरमाया करते थे, वो सखरनल जिबाल माहू युसब्बिहना बिल-अशी वल-इशराक वत-तैर महशूरा। परवरदिगार आलम अपने कलाम पाक में खुशहाली के बारे में यूं इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे प्यारे नबी दाऊद, जब तू अच्छी आवाज और खुशहाली के साथ मेरी तस्बीह करता है तो पहाड़ तेरी हमनवाई करते हैं और परिंदे तेरी तरफ सिमट आते हैं। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि अच्छी आवाज एक ऐसी चीज है, अगर उसके साथ अल्लाह की निस्बत से कोई कलाम की जाए तो पहाड़ भी उसका साथ देते हैं और परिंदे मुकशिश होकर उसकी तरफ दौड़े आते हैं। समा के मानी है सुनना, और समा के बारे में हजरत पीर मेरे शाह रहमतुल्लाह अलैह बहवाला हजरत सादी शिराजी रहमतुल्लाह अलैह यूं फरमाते हैं कि समाए बरादर बगोयम के चीज मगर मुस्तमेरा बदानम के कीस गरज बुर्ज मानी बहुत तैरेऊ फरिश्ता फरो माया असैरेऊ। कि समा साहब ज़ौक़ के लिए तो बहुत मुफीद है, लेकिन शर्त यह है कि सुनने वाला कैसा है। अगर सुनने वाला बुर्ज हकीकत का शाहबाज है तो फिर समा की बदौलत उसकी रूहानी परवाज का मुकाबला फरिश्ते भी नहीं करते।
शाह रहमतुल्लाह अलैह को अपने शेख तरीकत हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन सियालवी से बड़ी अकीदत थी। 1300 हिजरी में ख्वाजा शमसुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह वफात पा गए और इसका असर पीर मेर अली शाह साहब के दिल पर इतना ज्यादा हुआ, आपको इतना सदमा हुआ कि आप हर वक्त रोते रहते थे। अंग्रेजों ने पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह को अपना हम नवा बनाने के लिए 400 मुरब्बा नहरी जमीन की जागीर पेश की और इसमें इस्तेदलाल ये दिया, बहाना ये बनाया कि हम तालीमी इदारों और दरसगाहों को ग्रांट के तौर पर कुछ न कुछ देते हैं। आपकी खानका भी तालीमी इदारे का हुक्म रखती है क्योंकि यहाँ तलबा को रूहानी और दीनी तालीम दी जाती है, इसलिए हम ये आपको जागीर दे रहे हैं ताकि उनके अखराजात का और उनकी खाने पीने का खुद नोश का बंदोबस्त हो सके। आपने जागीर लेने से इनकार फरमाया और ये कहा ये दरसगाह और ये लंगर खाना अल्लाह ताला के नाम पर कायम किया गया है और वही इसका इंतजाम फरमाता है। एक दफा का जिक्र है, मौजा पिंडी सैदपुर थाना जलालपुर शरीफ जिला जेलम का एक हिंदू जोगी लद्दाराम मौजा सिद्धपुर के मकाम पर हजरत पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुआ। जब वो हिंदू जोगी आया उस वक्त वहाँ कवाली हो रही थी, वो कवाली सुनता रहा और जब कवाली खत्म हो गई तो उसने कहा शाह साहब ये तो सब रंग है, फिर बेरंग क्या है? आपने फरमाया तुमने बात तो बड़ी अकल की है, अब मेरा जवाब सुनो। तो आपने एक हिंदी कवित पढ़ा, आपने फरमाया हद टप्पे ते औलिया बेहद टप्पे ते पीर, हद बेहद दो में लंगे उसका नाम फकीर। हिंदू जोगी ने यह कलाम सुना तो रो पड़ा और उसने कहा जो हद और बेहद टप जाए वो तो मोहम्मद साहब का गुलाम हो जाता है, और इस तरह वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम बन गया और अपने चेलों समेत उसने इस्लाम कबूल कर लिया, मुसलमान हो गया और हमेशा आपकी खिदमत में हाजिरी देने लगा। 8 मई 1937 को हजरत पीर सईद मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की तबीयत खराब हो गई। आपने फरमाया कि मेरे पास सूरह यासीन, सूरह यूसुफ, सूरह तगाबुन, सूरह मुल्क और सूरह मुजम्मल की तिलावत की जाए और दुरूद शरीफ का विर्द किया जाए। ये सिलसिला मुसलसल 3 दिन तक जारी रखा। तीसरे दिन आपने एक तरफ देखकर तबस्सुम फरमाया, ऐसे मालूम होता है जैसे किसी आने वाले को देखकर आपका चेहरा खिल उठा और आपके चेहरे पर रौनक आ गई। और फिर 11 मई 1937 को इल्म व अमल का ये शाहबाज अदम की फजाओं में परवास कर गया। आपकी वफात की खबर सुनकर लाखों इरादतमंद इकट्ठे हो गए और आपकी तजहीज़ व तकफीन में हिस्सा लिया। मुल्क के तमाम अखबारात ने आपकी वफात पर गहरे रंजो अलम का इजहार किया और लिखा कि आफ्ताब इल्म फजीलत गुरूब हो गया। शेख मोहम्मद अली मदनी ने आपकी तारीख वफात लिखी इस तरह, अल बका नस्र मिन अल्लाह व फतहुन करीब। आज सिख मित्रानी बधेरिए क्यों दिलड़ी उदास खनेरिए, आज सिख मित्रानी बधेरिए क्यों दिलड़ी उदास खनेरिए, ढूंढू इच शौक चंगेरिए, ढूंढू इच शौक चंगेरिए, अज नैना लाया क्यों घड़ियां, आज सिख मुस्कुराई बधेरिए। मुख चंद बदल शाशानिए, मथे चमके लाड नुरानिए, मुख चंद बदल शाशानिए, मथे चमके लाड नुरानिए, आली गुलगुत अख मस्तानिए, काली गुलगुत अख मस्तानिए, मखमूर यकीन मत भरिया, आज सिख मुस्कुरा
शान जहाना अज आँखों ते रब की शान सच आँखों ते रब की शान जिस शान तू शान सब बनिया अज सिख मित्रां दी वडेरी सुभान अल्लाह मा अजमल का मा अहसन का मा अकमल का सुभान अल्लाह मा अजमल का मा अहसन का मा अकमल का कितने मेरे अली कितने तेरी सना कितने मेरी अली कितने तेरी सना गुस्ताख अखिल कितने सिख मित्रां कितने मेरे अली कितने तेरी सना कितने मेरे अली कितने तेरी सना या रसूलुल्लाह कितने मेरे अली कितने तेरी सना या नबी या मुदस्सिर या मुज़म्मिल कितने मेरे अली कितने तेरी सना या रहमतल लिल आलमीन कितने मेरे अली कितने तेरी सना या शफीउल मुज़नबीन कितने मेरे अली कितने तेरी सना यासीन या मोहम्मद या अहमद या बशीर या नज़ीर या बशीर या नज़ीर या सिराज मुनीरा कितने मेरे अली कितने तेरी सना या नबी या नबी या नबी या नबी